بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مشکلات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا طرز عمل۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کوئی مشکل معاملہ پیش آتا تو فرماتے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کوئی مشکل معاملہ پیش آتا تو فرماتے، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیثو، جس کا ترجمہ یہ ہے، اے زندہ جاوید اے قائم و دائم، اے زندہ جاوید اے قائم و دائم، میں تیری رحمت کے ذریعے مدد کا طلبگار ہوں۔ یہ حدیث سنن الترمذی، حدیث حسن ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔